وہ جس کی مدحت خدا نے کی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ وہ جس کی مدحت خدا نے کی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ گواہی قرآن جس کی دی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ اندھیرے میں ڈوب جائے عالم، جو ایک پل کو نہ فاطمہ ہو۔ اندھیرے میں ڈوب جائے عالم، جو ایک پل کو نہ فاطمہ ہو۔ ضیا جو سورج کو دے رہی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ اگر تمہیں علم کی طلب ہے، بطول کے در پہ سر جھکاؤ۔ اگر تمہیں علم کی طلب ہے، بطول کے در پہ سر جھکاؤ۔ جو علم و عرفان و آگہی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ پدر نبی ہے، علی ہے شوہر، یہ ہے حسین و حسن کی مادر۔ پدر نبی ہے، علی ہے شوہر، یہ ہے حسین و حسن کی مادر۔ عیسا کا مرکز جو بن گئی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ میرے لبوں پر ہے ورد حیدر، میرے لبوں پر ہے ورد زہرا، میرے لبوں پر ہے ورد حیدر، میرے لبوں پر ہے ورد زہرا۔ ہر ایک مشکل میں جو علی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ ندائے حق یہ جہاں میں گونجی، سنو سنو مومنو سنو تم۔ ندائے حق یہ جہاں میں گونجی، سنو سنو مومنو سنو تم۔ یہ بزم جس کے لیے سجی ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔ ہمیں نہ تم موت سے ڈراؤ، ہمیں نہیں کوئی موت کا ڈر۔ ہمیں نہ تم موت
سے ڈراؤ، ہمیں نہیں کوئی موت کا ڈر، نثار جس پر یہ زندگی ہے وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، نسائے عالم کی آپ ملکہ، رسول کے دل کا آپ ٹکڑا، نسائے عالم کی آپ ملکہ، رسول کے دل کا آپ ٹکڑا، بہشت جس کے لیے بنی ہے وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، لقب ہے صدیق طاہرہ فخر، حاجرہ فخر سارا مریم، لقب ہے صدیق طاہرہ فخر، حاجرہ فخر سارا مریم، میرے نبی کی جو لاڈلی ہے وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، بساط میری نہیں ہے ناصر، بیاں کروں شان فاطمہ کی، بساط میری نہیں ہے ناصر، بیاں کروں شان فاطمہ کی، یہ منقبت مجھ کو جس نے دی ہے وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ جس کی مدحت خدا نے کی ہے وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے، گواہی قرآن جس کی دی ہے وہ فاطمہ ہے، وہ فاطمہ ہے۔